الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. اسلامی اور دینی بھائیو، ملت کی ماؤں اور بہنوں، موجودہ حالات میں مسلمان جن مشکل حالات سے گزر رہے ہیں اور جن پریشانیوں میں مبتلا ہیں، ان پریشانیوں سے ہر انسان ہم میں سے اچھی طرح سے واقف ہے. نہ تو ہماری جان محفوظ ہے، نہ ہمارا مال محفوظ ہے، نہ ہماری عزت و آبرو محفوظ ہے، اور حالت اتنی خراب ہو چکی ہے کہ یہ ملکی سطح پر ہی یہ مسئلہ نہیں ہے بلکہ عالم اسلام کے اندر اور ساری دنیا کے اندر جب بھی کوئی مصیبت اور جو پریشانی آتی ہے یا کوئی طبقہ اور کوئی قوم کسی بھی نام سے کوئی جرم کرتی ہے تو سب سے پہلے جن کو اس جرم کی سزا دینے کی کوشش کی جاتی ہے یا جنہیں مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے وہ مسلمان ہیں. ہمارا عقیدہ، ہمارا ایمان یہ بھی اس وقت داؤ پر لگا ہوا ہے. آسمان سے جو بھی مصیبت نازل ہوتی ہے سب سے پہلے مسلمانوں کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے. ایک مصیبت، ایک پریشانی ابھی ختم نہیں ہوتی ہے تب تک دوسری، تیسری، چوتھی اور پریشانیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور مسلمان ان حالات میں یا تو اپنی زبان سے یا اپنی موجودہ صورتحال کی روشنی میں شاید اللہ تعالیٰ سے یہ شکوہ کرنے پر مجبور ہیں، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. لیکن سوال یہ ہے کہ آج ہمارے اوپر یہ بجلیاں، یہ مصیبتیں، یہ آفتیں کیوں نازل ہو رہی ہیں؟ اور ان حالات میں اگر ہم اللہ رب العزت کی مدد اور اس کی نصرت کے
سب سے زیادہ محتاج اور ضرورت مند ہیں تو پھر اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے لیے مدد کیوں نہیں آ رہی؟ قرآن کریم کا اگر مطالعہ کیا جائے اور قوموں کے حالات اور واقعات سمجھنے کی کوشش کی جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات قرآن کی آیات کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کی جائے، تو اللہ رب العزت نے ایک جگہ نہیں، دو جگہ نہیں، تین جگہ نہیں، بے شمار مقامات پر اللہ رب العزت نے اپنے اہل ایمان بندوں سے، مسلمان بندوں سے وعدہ فرمائے، اور اللہ رب العزت کا وعدہ، ہمیں یہ یقین ہے کہ اللہ رب العزت کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے جو آیت پیش کی تھی اس کا واضح اور صریح پیغام ہے، وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کی مدد کرنا یہ ہمارے اوپر لازم ہے، یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے۔ کہیں اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، کہ تم ہی سر بلند رہو گے، اس روئے زمین پر تمہارا ہی سر اونچا رہے گا، کوئی تمہارے مد مقابل نہیں آ سکتا ہے اگر تم مومن ہو۔ اور کہیں اللہ رب العزت کا یہ وعدہ ہے الا ان حزب اللہ هم المفلحون، کہ اللہ کے بندے کان کھول کر سن لیں، اللہ کی جماعت یہی کامیاب و کامرہ رہے گی۔ کہیں اللہ رب العزت نے فرمایا انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، یقیناً ہم اپنے نبیوں اور رسولوں کی مدد فرمائیں گے، اور نبیوں اور رسولوں ہی کی نہیں، جو ان پر ایمان لائیں گے ہم ان کی بھی مدد فرمائیں گے، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کے اندر، ویوم یقوم الاشہاد، اور جس دن گواہی دینے والے کھڑے ہوں گے آخرت میں بھی اللہ رب العزت اپنے مومن بندوں کی مدد فرمائے گا۔ یہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے، دنیا میں بھی اس کی مدد اہل ایمان کو حاصل رہے گی، آخرت میں بھی اللہ رب العزت کی مدد رہے گی۔ اور کہیں اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِنَّا جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، یقیناً ہمارا لشکر ہی غالب رہے گا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے مقامات پر اور دیگر مقامات پر اللہ رب العزت نے ہم سے اور آپ سے اور قیامت تک آنے والے اہل ایمان سے یہ وعدہ فرمایا ہے، لیکن ہمارے حالات درست نہیں ہو رہے، ہماری پریشانیاں کم نہیں ہو رہی ہیں، ہماری مصیبتیں ہمیں چھوڑ نہیں رہی ہیں، آزمائش پر آزمائش آ رہی ہے، تو آخر وجہ کیا ہے؟ صحیح ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہمارا لشکر غالب رہے گا۔ میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم اپنے سلسلے میں سوچیں اور غور و فکر کریں، کیا واقعی ہم اللہ تعالی کے مومن بندے ہیں؟ کیا واقعی ہم اللہ تعالی کی جماعت کے لوگ ہیں؟ کیا واقعی ہم اللہ تعالی کے لشکر کے ایک سپاہی ہونے کے مستحق ہیں؟ اللہ نے فرمایا کہ ہمارا لشکر ہی غالب رہے، لیکن گویا کہ اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے، ہم غالب نہیں ہیں، مغلوب ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہماری جندیت میں، ہماری سپاہ گری میں،
कहीं कोताही है, कहीं कमी पाई जाती है, हम अल्लाह के सिपाही कहलाने के मुस्तहिक नहीं है, उसकी किताब की हिफाजत करने वाले हम नहीं रहे हैं, अल्लाह के रसूल की सुन्नत की पासदारी करने वाले हम नहीं रहे हैं। और मगर अगर मैं ये कहूं कि हम बजाय अल्लाह के दीन के सिपाही होने के चोर हो चुके हैं, ये हमारी जिंदगी का खुलासा है, हमारी जिंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं है जहां हमारे यहां कोताही और मामूली कोताही नहीं, वाज़े और बहुत ज्यादा कोताहियां हमारे यहां मौजूद हैं। कहां कहां ये चोरियां हम करते हैं, अगर हमारे अकीदे का जायजा लिया जाए, हमारे ईमान का जायजा लिया जाए, हमारी तौहीद का जायजा लिया जाए, मुसलमानों की अक्सरियत अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ, उसकी जात के साथ, उसकी सिफात में, उसके अस्मा में, उसकी रुबूबियत में, उसकी उलूहियत में शिर्क करती। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुशरिकीन के सिलसिले में ये फरमाया है, वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, किनमें से अक्सर लोग अल्लाह पर ईमान तो रखते हैं लेकिन उसके साथ शिर्क भी करते हैं। ये उन लोगों का हाल अल्लाह ने बयान फरमाया है जो कलिमा जिन्होंने नहीं पढ़ा था, जो मुसलमान नहीं थे, काफिर थे, लेकिन अगर मुसलमानों की मौजूदा आबादी दुनिया में जितनी है, अगर उनके ईमान और उनके अकीदे, उनके तौहीद का जायजा लिया जाए तो अक्सरियत शिर्क में मुब्तला है, और उनमें से एक बड़ी तादाद है मुसलमानों की जो शिर्के अकबर में मुब्तला है। ये वो शिर्क है जो इंसान को दायरे इस्लाम से खारिज कर देता है। मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है जो इस शिर्क में मुब्तला है। और बाज हालात में किसी ने कहा है कि मुसलमानों का शिर्क उनका उनके अकीदे की खराबी, जो काफिर हैं, जो मुशरिक हैं, उनसे ज्यादा बदतरीन है इनकी ये बुराई। बाज हालात में मुसलमान काफिरों के शिर्क से भी आगे निकल जाते हैं। कैसे निकल जाते हैं, आइए मैं आपको मिसाल देता हूं। आपने एक सहाबी रसूल है, इकरिमा इब्ने अबी जहल, नाम सुना होगा, और नहीं सुना है तो आज जान लीजिए, अबू जहल के ये बेटे होते हैं। ये कैसे मुसलमान हुए, कैसे इस्लाम लाए, और इनके इनका बाप अबू जहल अल्लाह के रसूल, इस्लाम और मुसलमानों से जितनी अदावत और दुश्मनी रखता था शायद ही कोई इंसान हो। और बाज लोगों ने इसको इस उम्मत का फिरौन लिखा है, अबू जहल इस उम्मत का फिरौन था, और ये अदावत और ये दुश्मनी बेटे को वरासत में मिली थी। बेटा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहाई दर्जे की अदावत रखता था, दुश्मनी रखता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतेह फरमाया, और मक्का फतेह होने के बाद आपने सारे लोगों का जुर्म या गुनाह जो भी था उनको माफ कर दिया, सिवाय चंद मुसलमान, चंद काफिर थे जिनका जुर्म आपने माफ नहीं फरमाया था। और आपका ये आर्डर था कि ये लोग जहां कहीं मिल जाए, यहां तक कि खाने काबा के पर्दे को पकड़कर ये लटक जाए, फिर भी इनकी जान बख्शी नहीं होनी है, इनको यहां से दुनिया से हटाना है, साफ करना है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत थी। उनमें से एक शख्स इकरिमा भी थे, जब इनको ये बात मालूम हुई कि अल्लाह के रसूल का ये फरमान है, मक्का से भाग छूटे, गए समंदर के किनारे खड़े हुए, कश्ती का इंतजार किया, कश्ती आई, सवार हुए, जान बचाने के लिए कश्ती में बैठ गए, और कोशिश ये की कि किसी भी तरीके से यमन पहुंच जाएं, ये मुल्क जहां जान को खतरा है छोड़कर भाग जाएं, जान तो बच जाए
لہذا کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور کشتی جب بیچ سمندر میں پہنچتی ہے, طوفانی موجیں آتی ہیں, کشتی ڈگمگانے لگتی ہے, اب سارے لوگوں کو خطرہ لاحق ہے کہ اب جان بچنے والی نہیں, کون جان بچا سکتا ہے ایسے حالات, مشکل میں کون کام آ سکتا ہے. اس لیے کشتی کے ملاح نے, اور اس وقت یہ دستور تھا کہ کشتی کے ملاح نے گزارش کی سارے لوگوں سے, کیا گزارش کی, کہا اخلصو, اس وقت خالص اللہ سے مدد مانگو, تم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہو وہ اس مصیبت میں کام آنے والے نہیں ہیں, کوئی مدد نہیں کرے گا ان حالات میں. ملاح نے یہ اعلان کیا کہ اخلصو اخلصو. اکرمہ نے سوچا کہ اگر سمندر میں مصیبت سے اللہ کے علاوہ کوئی نجات نہیں دے سکتا ہے تو سمندر کے باہر بھی تو وہی نجات دے گا اگر کوئی پریشانی کوئی مصیبت آئے گی. ان کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ میں کیوں نہ سمندر ہو یا خشکی ہو یا مصیبت ہو یا پریشانی ہو یا عافیت ہو, ہر حال میں اللہ تعالیٰ ہی کو کیوں نہ پکاروں, اسی سے مدد کیوں نہ طلب کروں. لہذا عہد کیا اس شخص نے کہ اے اللہ اگر تو نے میری جان بچا دی اس موقع سے میں بچ جاؤں تو میں یہ عہد کرتا ہوں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ جا کر دوں گا, آپ پر میں ایمان لاؤں. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا کہ اس کو ہر حال میں قتل کیا جانا ہے, لیکن کہا کہ مجھے امید ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے رحم دل ہیں وہ میری جان بخش دیں گے, مجھے معاف کر دیں گے. یہ مشرکین کا عقیدہ تھا کہ جب مصیبت میں گرفتار ہوتے تھے تو اپنے سارے معبودوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے, صرف اللہ کو پکارتے تھے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر حفاظ اکرام پڑھتے ہیں, ذکر فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. کہ جب یہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور ان کی کشتی بھنور میں پھنستی ہے, مصیبت آتی ہے, جان کو خطرہ لاحق ہوتا ہے, کیا کرتے ہیں, دعو اللہ مخلصین لہ الدین, خالص اللہ کو پکارتے ہیں, کوئی معبود کوئی بت ان کے کام نہیں آئے گا. لیکن پریشانی کہاں تھی, فلما نجاہم من البر, اللہ تعالیٰ ان کو جیسے ہی بچا دیتا تھا, خشکی میں جیسے آتے تھے فوراً کیا کرنے لگتے تھے, اپنی پچھلی حالت پر پلٹ آیا کرتے, شرک میں مبتلا ہو جایا کرتے. یہ مشرکین تھے جو مصیبت کے وقت خالص اللہ کو یاد کرتے تھے. لیکن ہمارے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو مصیبتوں میں اللہ کو پہچانتی ہی نہیں ہے. ایک مشہور عالم دین نے لکھا ہے کہ انہوں نے یہ ارادہ کیا کہ اجمیر جائیں اور دیکھ کر آئیں کہ وہاں کس طرح سے لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. بہرحال وہ اجمیر گئے دیکھنے کے لیے کہ کس طرح سے لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. جب وہاں دیکھ کر واپس آئے, لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کیا دیکھا, کہا کہ وہاں تو شرک ہوتا ہی نہیں, وہاں تو توحید ہے. کون سی توحید ہے؟ کہا کہ شرک کا مطلب تو یہ ہے کہ بندہ اللہ کو بھی پکارے اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی پکارے, یہ شرک ہے. لیکن میں نے وہاں کسی بھی مسلمان کو اللہ کو پکارتے ہوئے نہیں دیکھا. جو بھی لوگ وہاں موجود ہیں, یا خواجہ اجمیری یا خواجہ اجمیری یا خواجہ اجمیری, اللہ کا نام کسی مسلمان کی زبان پر وہاں میں نے نہیں دیکھا. یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے, یہ مسلمانوں کا ایمان ہے.
یہ ان کی توحید ہے کہ مشرکین پر جب مار پڑتی تھی، جان خطرے میں ہوتی تھی تو وہ سیدھے ہو جاتے تھے، اور ہم پر مار پڑ رہی ہے، ہماری جان مال ساری چیز داؤ پر لگی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی ہم اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو پکارتے ہیں، دوسروں کی عبادت کرتے ہیں، دوسروں کے سامنے اپنی پیشانی جھکاتے ہیں۔ اگر مسلمان ایک اللہ کے آگے جھکے تو میں یہ ضمانت دیتا ہوں کہ یہ سینکڑوں لوگوں کے آگے جھکنے کی ضرورت ان کو نہیں ہوگی۔ اقبال نے کہا تھا، وہ ایک سجدہ جسے تو گنا سمجھتا ہے، ایک سجدہ اللہ کے سامنے جھکنے سے ہم گریز کرتے ہیں، اللہ کے سامنے رونے سے ہم بچتے ہیں، اللہ کی مدد مانگنے سے ہمیں شرم آتی ہے۔ اگر ہم اللہ کے سامنے جھکنا شروع کر دیں تو دوسروں کے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، کہیں کسی کے در پر جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، نہ سیاسی دروازہ کھٹکھٹانا ہوگا اور نہ درگاہی دروازہ کھٹکھٹانا ہوگا، نہ کسی کی چوکھٹ پر پیشانی رکھنی ہوگی۔ ہی اللہ رب العزت کا وعدہ ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ ہماری جندیت میں، ہماری سپاہ گری میں یہ کمزوری ہے، یہ کوتاہی ہے، ہم اللہ کے عقیدے کے پاسدار نہیں رہے، اس کے دین کے محافظ نہیں رہے، اس کی کتاب کی تعلیمات کے محافظ نہیں ہے۔ سب سے بنیادی چیز ہمارے سارے اعمال کے قبولیت کا دار و مدار ہمارے عقیدے پر ہے، ایمان پر ہے۔ اگر وہی درست نہیں ہے تو پھر ہمارے دوسرے اعمال کی کیا حیثیت ہوگی؟ اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں، ہمارے یہاں کہاں کوتاہی ہے؟ اسلام کا دوسرا رکن شہادتین کے بعد صلات، صلات ہے۔ بندہ اللہ اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد دل سے زبان سے جو اقرار کرتا ہے، اس کے اظہار کا سب سے اولین ذریعہ کہ یہ بندہ مومن ہے یا مومن نہیں ہے، اس کا ایمان اللہ اس کے رسول پر ٹھیک ہے یا نہیں ہے، کیسے معلوم ہوگا؟ وہ صلات ہے، نماز ہے۔ ہر شخص پر، امیر ہو، غریب ہو، فقیر ہو، بیمار ہو، اور جب تک اس کے ہوش و حواس باقی ہیں، بستر دراز ہو، اس حالت میں بھی یہ فریضہ ثابت نہیں ہوتا ہے۔ انسان کی عقل جب تک کام کر رہی ہے، اس کو نماز پڑھنا ہے، کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتا ہے تو بیٹھ کر پڑھے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا ہے تو لیٹ کر پڑھے، بہرحال جب تک انسان کی عقل ٹھیک ٹھاک ہے اس سے یہ فریضہ معاف نہیں ہے۔ اگر یہ سروے کیا جائے، جائزہ لیا جائے، بعض لوگوں نے ذکر بھی کیا کہ دنیا میں کتنے مسلمان ہیں، کتنے پرسنٹ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، کتنے لوگ؟ اکثریت ہم میں سے نماز نہیں پڑھتی، اور جو پڑھتے ہیں ان کی نماز کا حال کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے؟ جو پڑھتے ہیں، جو مسجد میں آتے ہیں، ان میں سے ایک تعداد تو ایسی ہے جو صرف اور صرف مختصر سے مختصر ترین وقت کے لیے آتی ہے۔ اگر نماز سکون اطمینان کے ساتھ ادا کی جائے، 10 منٹ اس کو ادا کرنے میں لگتے ہیں، لوگ گھر سے ارادہ کر کے آتے ہیں کہ 5 منٹ میں نماز ادا کرنی ہے، 3 منٹ ہی میں نماز ادا کرنی ہے، دکان کھلی ہوئی ہے، مکان کھلا ہوا ہے، اور نہ جانے کتنی چیزیں، ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس نماز پڑھنے کے لیے۔ اور یہاں آنے کے بعد کیفیت ان کی دیکھ لیجیے کہ ان کی نماز کی کیفیت کیا ہے، رکو بھی ٹھیک سے نہیں کرتے، سجدہ بھی صحیح طریقے سے ان کا نہیں ہوتا ہے، دعائیں بھی ان کو صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے، اور الٹی سیدھی نماز پڑھ کے مسجد سے چلے جاتے ہیں، اور اگر کہیں امام صاحب نے اگر 1 منٹ کا اضافہ کر دیا تو پھر امام صاحب کی خیریت نہیں ہے کہ آپ نے 5 منٹ سے زیادہ 6 منٹ کیسے لے لی، کس قدر شرم کی بات ہے۔ ہمیں اپنے مقتدی اور امام کا احترام بھی نہیں آتا ہے، آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا ہے اس طرح کا اعتراض کرنے کا۔ 1 منٹ اگر سکون و اطمینان کے ساتھ اس نے پڑھ لیا، اور امام کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کے پیچھے کس طرح کے مقتدی ہیں، کمزور ہیں، بچے ہیں، خواتین ہیں،
کس طرح کے بوڑھے لوگ ہیں, اگر خواتین ہیں بچے ہیں تو اس کو رعایت کرنی چاہیے یا نہیں رعایت کی اس نے, اور درمیان صلات میں اس کو معلوم ہو گیا کہ خواتین میں سے بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے. نماز مختصر کر دینی چاہیے, ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ نمونہ تھا. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم جو نماز پڑھتے ہیں اسلام کا اہم ترین دوسرا رکن ہے, واضح کوتاہی ہماری اس میں موجود ہے. اکثریت جمعہ کی نماز پڑھتی ہے یا عید کی نماز پڑھتی ہے, بقرعید کی نماز پڑھتی ہے, اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہمارے ان مسلمان بھائیوں کو جو صرف الوداع کی نماز پڑھتے ہیں. رمضان کا جو آخری جمعہ ہوتا ہے, ایسے مسلمان بھی ہیں گاؤں دیہات میں آپ کو ملیں گے جو نہ جمعہ کی پڑھتے ہیں نہ عید کی نہ بقرعید کی, صرف الوداع کی نماز, آخری جمعے کی نماز پڑھتے ہیں. یہ مسلمانوں کی نماز کی حالت ہے. تیسرا رکن نماز اسلام کا زکوٰۃ ہے, یہ بھی اہمیت کے اعتبار سے نماز سے کم نہیں ہے, لیکن یہ الگ بات ہے کہ یہ مالداروں کے لیے یہ حکم ہے کہ ان کے پاس شرائط کے مطابق اگر مال ہے تو ان کو زکوٰۃ نکالنی ہے ہر سال. مسلمان کتنے مالدار ہیں؟ کیا مسلمانوں مالداروں کی کمی ہے؟ کسی نے سروے کیا ہے کہ اگر مسلمانوں کے مالدار لوگوں کی جو صاحب نصاب ہے ان کا شمار کیا جائے, جائزہ لیا جائے, اور ان سارے لوگ زکوٰۃ نکالیں تو کوئی بھی مسلمانوں میں فقیر نظر نہیں آئے, کوئی بھیک مانگتا ہوا نظر نہیں آئے. سارے لوگوں کی ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں, لیکن زکوٰۃ نکالنے والے کیا اپنے سارے مال کی زکوٰۃ نکالتے ہیں؟ اور نکالتے ہیں تو کیسے نکالتے ہیں؟ ان کا رویہ کیا ہے؟ ان کا سلوک کیا ہے؟ جو لوگ زکوٰۃ مستحقین تک پہنچانے والے ہیں وہ ان کے پاس جائیں تو ان کے چپل اور جوتے جاتے آتے گھس جاتے ہیں, ٹوٹ جاتے ہیں, اور یہ ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے. بلکہ جو شخص آپ سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے آئے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ جو کام آپ کو کرنا تھا وہ یہ آپ کا کام انجام دے رہا ہے, آپ کی ڈیوٹی دے رہا ہے, شکریہ ادا کرنا چاہیے. لیکن ان کو پریشان کیا جاتا ہے, تنگ کیا جاتا ہے, اور کہیں کہیں تو اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے بے عزتی اور توہین بھی ہوتی ہے اس قسم کے لوگوں کی. اگر مسلمان مالدار طبقہ زکوٰۃ اپنی نکال لے تو ہمارے سماج اور معاشرے سے فقر و فاقہ فقیری یہ ختم ہو سکتی ہے, لیکن ہم یہ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, یہ بھی ہمارے اسلام کا اہم رکن ہے, لیکن افسوس کی بات یہ کہ اس رکن کے تعلق سے بھی مسلمانوں کی یا نوجوانوں کی یا ہمارے گھروں میں خواتین کی ایک ایسی تعداد موجود ہے جو اس ڈر سے اس خوف سے اپنے بچے کو روزہ نہیں رکھنے دیتی ہے کہ یہ کمزور ہو جائے, اس کی صحت خراب ہو جائے. اور بہت سے لوگ جو روزہ رکھ جنہوں نے آج تک روزہ نہیں رکھا ہے ان کے ہاتھ میں دوا کی بوتل, ڈاکٹر کا پرچہ ہمیشہ ان کی ٹیبل پہ رکھا رہتا ہے. کوئی اگر پوچھ لے کہ آپ روزہ کیوں نہیں رکھتے تو یہ طبیعت خراب ہے, بیمار ہوں, پریشانی. اور جو روزہ رکھتے ہیں ان کے دماغ میں یہ فطور پیدا ہو چکا ہے کہ روزے سے یہ کمزوری آئے گی, صحت خراب ہوگی, اور ہم ایسے ہو جائیں گے ویسے ہو جائیں گے. وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اس مہینے میں اتنا کھا لیتے ہیں, اتنا پی لیتے ہیں افطار میں کہ ان کو سانس آنے کی جگہ باقی نہیں رہتی. عبادت کے لیے مسجد میں آ جائیں ان کا جسم اس کی اجازت نہیں دیتا. یہ اندیشہ, یہ خوف ہے. یہ روزہ صحت کا علاج ہے, ڈاکٹر آج کل اس کی ہدایت کرتے ہیں, یا ایک پیتھی ہے, ڈاکٹروں کا ایک گروہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ انسان کو ایک سال کے اندر اتنے دن فاسٹنگ کرنا ضروری ہے,
تاکہ اس کے جسم میں جو آلائشیں اور جو دیگر مضر چیزیں جمع ہو گئی ہیں وہ نکل جائیں اور انسان صحت مند ہو جائے، ٹھیک ہو جائے۔ ہماری شریعت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ فارمولا، یہ اصول دیا ہے، ہمارا دین ہے یہ، ہمارا ایمان ہے۔ اور مسلمانوں کے دماغ میں یہ فطور پیدا ہو جائے کہ اس سے تندرستی خراب ہوگی، اس سے پریشانی آئے گی، کس قدر افسوس کی بات۔ یہ صحیح ہے کہ وقتی طور سے آپ کے جسم کو کمزوری لاحق ہوگی، لیکن وہ کمزوری صحت کی ہلاکت کے لیے نہیں ہے، صحت کو درست کرنے کے لیے، ٹھیک کرنے کے لیے۔ اور آگے چلتے ہیں، حج کا حال کیا ہے؟ یہ بھی اسلام کا پانچواں رکن ہے، اور بہت کچھ اس سلسلے میں کہنا چاہیے، لوگوں کو ہدایت دینا چاہیے۔ ہمارے ہندوستان، پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، یہ جو ممالک ہیں، لوگوں کے یہاں حج کا تصور کیا ہے؟ اس وقت حج کرتے ہیں جب کسی قابل نہیں رہ جاتے، نہ چلنے کے لائق رہتے ہیں، نہ کنکری مارنے کے لائق رہتے ہیں، نہ طواف کرنے کے لائق رہتے ہیں۔ یہ دماغ میں کسی نے بھر دیا ہے، جب تک سارے بچوں کی شادیاں نہ ہو جائیں، لڑکیوں کی شادی نہ ہو جائے، لڑکوں کی شادیاں نہ ہو جائیں، اس وقت تک آپ کے اوپر حج فرض نہیں ہوتا ہے۔ کسی بھی عالم دین نے حج کی یہ شرط ذکر نہیں کی ہے، معاف فرمائیے گا۔ جب بھی آپ کے پاس خانے کعبہ تک پہنچنے اور وہاں سے واپس آنے اور آپ کے جو کفالت میں لوگ ہیں ان کے اخراجات سے زیادہ پیسہ ہو جائے، تو آپ کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ یہ شرط کہاں سے آئی ہے؟ کہ یہ جب تک شادی بیاہ نہ ہو جائے اس وقت تک ہمارے اوپر حج فرض نہیں ہوتا۔ نہ اللہ کے رسول نے یہ شرط بیان فرمائی ہے، نہ اللہ رب العزت نے یہ شرط بیان فرمائی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں گے وہاں جانے کے بعد کتنے ایسے حاجی ہیں جن کو واپس آنے کی نوبت ہی نہیں ہوتی۔ کوئی کنکری مارنے سے پہلے مر جاتا ہے، کوئی بچ گیا تو طواف کے دوران دنیا سے چلا جاتا ہے، اور بہت سے لوگ تو ایسے ہیں جو حج کے ارکان کر ہی نہیں پاتے۔ یہ حج مالی عبادت بھی ہے اور جسمانی عبادت بھی ہے کہ آپ کے جسم میں طاقت اور قوت اور صلاحیت ہونی چاہیے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ واضح کوتاہی حج کے سلسلے موجود ہے۔ یہ تو ہمارا حال ہے ارکان عبادت کا۔ تو اللہ رب العزت کی مدد میں یہ ذکر کر رہا تھا کیسے آئے گی، اللہ تعالی کی مدد۔ آئیے ایک آیت کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، مدد کیسے آئے گی۔ یہ قرآن کی آیت ہے جسے آپ آیت خلافت کہہ سکتے ہیں۔ مسلمانوں کی دنیا میں اللہ کے رسول کے زمانے میں، خلفائے راشدین کے زمانے میں اور بعد کے زمانوں میں دنیا میں حکومت رہی۔ آپ کے اس ہندوستان میں 1000 سال تک مسلمانوں نے حکومت کی ہے۔ اللہ نے فارمولا بتایا ہے کہ حکومت آپ کو کیسے ملے گی۔ آئیے ترجمہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ اللہ کا ارشاد ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات۔ اللہ تعالی نے وعدہ فرمایا ہے، کس سے وعدہ کیا ہے؟ کہا تم میں سے جو صاحب ایمان ہے، یعنی جن کا ایمان درست ہونا چاہیے، ٹھیک ہونا چاہیے۔ ہمارے فسفسے کمزور اور شرکیہ ایمان کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، درست ایمان والے لوگ، ان سے اللہ نے وعدہ کیا ہے۔ کیا وعدہ کیا اور کس سے؟ وَعَامِلُوا الصَّالِحَات، جو نیک اعمال کرتے ہیں ان سے وعدہ کیا ہے۔ عمل اچھا کب ہوتا ہے؟ جب اخلاص ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کیا جائے۔ کیا ہم یہ کرتے ہیں؟ ایک تو یہ شرط ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالی نے آخر میں ایک شرط ذکر کی ہے۔ اس کے بعد وعدہ کیا کیا اللہ نے؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ یقیناً زمین میں خلافت عطا فرمائے گا۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، کما استخلف الذین من قبل، اللہ تعالیٰ اس سے پہلے لوگوں کو خلافت عطا کر چکا ہے، حکومت دے چکا ہے جن سے اس نے وعدہ کیا ہے۔ دوسرا وعدہ اللہ کا، لَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ،
اور اللہ تعالی جس دین کو اس نے پسند فرمایا ہے اس کو مضبوط کر دے گا, کوئی دنیا سے اس کو مٹا نہیں سکتا, اس کو اس کے قدم اٹھا اکھاڑ نہیں سکتا ہے. اور تیسرا وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور مسلمانوں کے خوف ہراس کو, ڈر خوف کو امن و امان میں تبدیل فرما دے گا. یہ تین وعدے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیے ہیں, حکومت عطا کرے گا اور اس کے بعد دین کو مضبوط کر دے گا, تیسرا وعدہ کسی کا خوف اور ڈر آپ مسلمانوں کو نہیں لائق ہوگا. لیکن اللہ تعالیٰ کو ہم سے تین چیزیں مطلوب ہیں. ایک تو صحیح ایمان مطلوب ہے, ہم اپنے ایمان کی اصلاح فرمائیں. دوسرے بعد عمل صالح مطلوب ہے, اور عمل صالح کب ہوتا ہے یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. تیسری چیز اللہ تعالیٰ نے اخیر میں ذکر فرمائی ہے, کہا وَيَعْبُدُونَنِ لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, کہ صرف میری عبادت کریں گے, میرے ساتھ میری عبادت میں کسی کو شریک نہیں کریں گے. یہ تین شرط ہیں, تین چیزیں دینے کے لیے. اگر ہمیں حکومت چاہیے, اگر ہمیں اقتدار چاہیے, دین کو ہم مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں, اور جس ماحول میں ہم سے گزر رہے ہیں اس ماحول سے نکلنا چاہتے ہیں, تو ہمیں ایمان, عمل صالح اور خالص اللہ کی عبادت مباحد ہو کر کرنی ہوگی. جب تک مسلمان یہ شرائط پورے نہیں کریں گے تب تک ہماری حالت اسی طرح سے بنی رہے گی. اس لیے ضرورت ہے اس بات کی ہم اپنے حالات کو درست کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.